بہت ایک صحیح سوال مجھ سے اور بلکہ مجھے دکھ ہو رہا ہے کہ ملک کا سب سے ہم کہتے ہیں کہ سپریم ادارہ ہے اور اس سے کوئی اللہ تعالیٰ اس کے بعد اس کے پاس ہے, لیکن جو کچھ آپ آرٹ وہاں سے دیکھ رہے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں سنجیدہ ہونا چاہیے. میرا بے شک تعلق پی ٹی آئی سے ہے, لیکن سنجیدگی ابھی ہم میں گفتگی وہ نہیں ہوئی جو اب ہو جانا ہے. جتنی اسمبلی تین نے ٹینیور پورا کی ہے ابھی چوتھی جا رہی ہے, بلکہ میں تو مشرف کی اسمبلی کو بھی دیکھنے جا رہا ہوں. اگر مشرف صاحب جمہوریت نہ لاتے تو آج شاید جمہوریت آئے کام کرتے, ہمیں سنجیدہ ہونا پڑے گا. اپوزیشن کا کام ہے کہ انہوں نے شور بھی مچانا ہے اور اپنی بات بھی کرنی ہے, بے شک وہ صحیح ہو یا نہ. جہاں تک زبان کی اگر آپ صرف اور تنگ کہیں یہ نہیں, اس سائڈ سے بھی نہیں ہونی چاہیے اور ہماری سائڈ سے بھی نہیں. ابھی اسی کا شور مچا ہے اسمبلی میں اور ہمارے کئی ارکین اسمبلی اٹھ کے یہ ابھی کہنا چاہ رہے تھے خان صاحب سے کل صرف اور تنگ, لیکن اسپیکر صاحب نے ارجن کر دی ہے. اب مجھے نہیں پتا کہ کیا وجوہات ہیں, یا ہم تو کوئی پیسے دیا ہے کہ ابھی بات کریں, لیکن جو ہو رہا ہے اچھا نہیں ہو رہا. سنجیدگی سے ہمیں اس اسمبلی کو دینا چاہیے.